अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम तर लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुरुलुश उस्मान सीरीज की एपिसोड नंबर 84 के बारे में। चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को फौरन से सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इस एपिसोड का आगाज कुछ इस तरह से होता है। कांताकुजेनस उस चरवाहे के साथ मुसलसल आगे बढ़ रहा था। कुछ देर के बाद वो चरवाहे से पूछता है, क्या हम ज्यादा दूर नहीं निकल आए? चरवाहा ये सुनने के बाद कहता है, नहीं, बिल्कुल नहीं, हम एक बहुत बड़ी अमानत की तरफ जा रहे हैं। कोजिनस इस पर पूछता है, क्या तुम जानते हो कि वो अमानत क्या है? चरवाहा कहता है, यकीनन मैं जानता हूँ। इसी दौरान उस्मान साहब के सिपाही वहाँ पर आ जाते हैं। जेरकोतई मुस्कराता हुआ कोजिनस का नाम लेता है। बोरान कहता है, इस मर्तबा अमानत के तौर पर हम अपने सरदार के सामने तुम्हें पेश करेंगे। हम इंशाल्लाह तुम्हारी जान लेंगे कांताकुजेनस। इसी दौरान कांताकुजेनस के सिपाही भी वहाँ पर आ जाते हैं। कांताकुजेनस कहता है, तुम और तुम्हारे ये घटिया खेल जब तक मैं जीत नहीं जाता यह बिल्कुल भी खत्म नहीं होंगे। बाईसुंगुर सिपाही इस पर कहता है, देखो भाइयों, ये अपनी मौत के बारे में तो सोच ही नहीं रहा। कांताकुजेनस इस पर कहता है, पहले मैं तुम सबको मारूंगा। क्या तुम जानते हो कि शेर को जाल में फंसाने का अंजाम क्या होता है? इसी दौरान उस्मान साहब भी अपने सिपाहियों के साथ वहाँ पर आ जाते हैं और कहते हैं, और भेड़िए को फंसाने का अंजाम, क्या तुम भेड़िए का मुकाबला कर सकोगे? कांताकुजेनस हैरानगी से कहता है, उस्मान, लानत हो उस ओलोफ पर। उस्मान साहब कहते हैं, मेरे रब का गजब हमेशा तुम जैसे लोगों का पीछा करता, तुम्हारा अंजाम मेरे हाथों होगा कांताकुजेनस। कांताकुजेनस कहता है, ठीक है तो आ जाओ। उस्मान साहब कहते हैं, तो तुम इजराइल को बुला रहे हो? यह सुनने के बाद कांताकुजेनस उस्मान साहब पर हमला कर देता है और फिर वहां पर एक जबरदस्त किस्म की लड़ाई शुरू हो जाती है। कुछ देर की लड़ाई के बाद उस्मान साहब के सिपाही कांताकुजेनस के सिपाहियों का खात्मा कर देते हैं। इसके बाद उस्मान साहब भी कांताकुजेनस को जख्मी करके घुटनों के बल बिठा देते हैं। दूसरी तरफ उस्मान साहब के सिपाही येनिशर को खाली कर रहे थे। अलजन खातून कहती हैं, वो आसमियान लानती औरत है, वो जहन्नुम में जाएगी, वो बहुत ही ज्यादा तकलीफ उठाएगी, देख लेना वो अपने ही खून में गर्क हो जाएगी। मलून खातून, अलाउद्दीन और ओरहान भी ये तमाम तर मंजर देख रहे होते हैं। मलून खातून उनसे कहती हैं, चलो बेटो अपने कबीले चलते हैं। ये कहने के बाद वो वहाँ से जाने लगते हैं। नीचे आने के बाद मलून खातून कहती हैं, आयशा, क्या सब कुछ तैयार है? आयशा खातून जवाबन कहती हैं, बिल्कुल हर चीज तैयार है। फिर वो जैसे ही वहाँ से जाने लगते हैं तो इसी दौरान बेंगी खातून अपने सिपाहियों के साथ वहाँ पर आती हैं। बेंगी खातून कहती हैं, अब तक आप यहाँ पर क्या कर रही हैं मलहून खातून? मलहून खातून जवाबन कहती हैं, मैं देख रही हूँ कि आप बहुत ही ज्यादा बेसब्री हैं। बेंगी खातून कहती हैं, बिल्कुल, हमें ये हवेली वालिदा सुल्ताना के लिए तैयार करनी है। उनकी पसंद बिल्कुल भी आप जैसी नहीं, वो एक रियासती खातून है। यह सुनने के बाद मलहून खातून कहती हैं, वो एक रियासती खातून है, हाँ, और आपका अपने बारे में क्या ख्याल है? वो ओलोफ के साथ मिली हुई है, ये जानते हुए भी आप उसका साथ कैसे दे सकती हैं? फिर आयशा खातून कहती हैं, बेंगी खातून, मैं जानती हूँ कि आपको जरा भर भी शर्म नहीं, लेकिन कम से कम शहीदों की इज्जत का तो ख्याल कर लेती। यह सुनने के बाद बेंगी खातून कहती हैं, आप भी मुजरिम हैं आयशा खातून, अगर आपको अपने किए पर नदामत नहीं तो फिर मुझे भी नहीं। आयशा खातून कहती हैं, बेंगी खातून, तुम पशेमान होगी, तुम बहुत पशेमान होगी, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। इसके बाद मलहून खातून अपने खानदान वालों के साथ वहाँ से जाने लगती हैं। उनके वहाँ से चले जाने के बाद बेंगी खातून कहती हैं, अब तुम्हारा दौर खत्म हुआ। इधर दूसरी तरफ कोजिनस कहता है, तुम इन सरजमीनों पर दर्द के अलावा कुछ भी नहीं लाए उस्मान। उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, दर्द लाने वाले तुम हो, हम तो दर्दों का इलाज करते हैं, लेकिन जब मैं तुम्हारा सर काटूंगा तो तुम्हारा दर्द खत्म हो जाएगा। तुमने अपनी तादाद पर एतमाद करते हुए हम पर हमला किया, तुमने अपने फौजियों पर भरोसा किया और हमें कम समझा। तुम्हारा मकसद अफरा तफरी करके इक़्तिदार हासिल करना है और सोना हासिल करना है, लेकिन हमारा मकसद निज़ाम आलम कायम करना है। हम हक के रास्ते पर चलने वाले हैं और हक के रास्ते पर चलने वालों की कभी हार नहीं होती। कांताकुजेनस ये सुनने के बाद कहता है, मेरा इंतकाम तुमसे जरूर लिया जाएगा उस्मान, तुम्हारी ख़वातीन से, तुम्हारे बच्चों से, तुम सबको इन सरजमीनों पर तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। यह सुनने के बाद उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, यहाँ से जाने वाले तो तुम हो, यहाँ तक के मगरिब की जमीन खत्म हो जाएगी, हम कयामत तक तुम्हारा पीछा करते रहेंगे। ये कहने के बाद उस्मान साहब अपनी तलवार उसकी गर्दन पर रख देते हैं और फिर उससे कहते हैं, या तो तुम्हें हम तबाह कर देंगे या फिर निकाल देंगे। कांताकुजेनस ये सुनने के बाद कहता है, बहुत जल्द तुम अपने लोगों और अपने साथियों की मौत देखोगे। उस्मान साहब इस पर कहते हैं, लेकिन तुम कुछ भी नहीं देख सकोगे। ये कहने के बाद उस्मान साहब अपनी तलवार फिजा में बुलंद करते हैं और कांताकुजेनस का सर उसके धड़ से जुदा कर देते हैं। और इसी के साथ सीजन 4 में इस कांताकुजेनस का
کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد عثمان صاحب کوزے نے اس کا سر اٹھا کر بوران سے کہتے ہیں، بوران اسے آسمیان سلطان کی طرف تحفے کے طور پر بھیجو۔ پھر عثمان صاحب کوزے نے اس کی انگلی سے انگوٹھی اتار لیتے ہیں اور کہتے ہیں، یہ اندریو نیکوس کا تحفہ ہے۔ بوران کہتا ہے، جیسا آپ کا حکم۔ اسی دوران ایک سپاہی وہاں پر آ جاتا ہے اور کہتا ہے، عثمان صاحب، والدہ سلطانہ نے ینی شہر کو خالی کروا دیا ہے، اس نے شہر پر قبضہ کر لیا ہے، وہ سبھی کو کئی قبیلے بھیج رہی ہے۔ یہ سننے کے بعد عثمان صاحب بہت زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں، والدہ سلطانہ۔ اس کے بعد وہ شامل سے کہتے ہیں، شامل تیاریاں کرو، تم کل نکلو گے۔ یہ سننے کے بعد شامل کہتا ہے، آپ کا کیا حکم ہے میرے سردار؟ عثمان صاحب اس سے کہتے ہیں، تم کونیا جاؤ گے، تم سب کو بتاؤ گے کہ سلجوق سلطنت کا حکمران سلطان مسعود زندہ ہیں، سلطان مسعود تخت پر بیٹھیں گے۔ ہمیں اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ پہلے لوگ بغاوت کریں، جو کچھ بھی ضروری ہو وہ کرو، اگر وہ لوگ چاہیں مال سے تو مال سے، اور اگر وہ جنگ سے چاہیں تو جنگ سے، اور اگر وہ امن سے چاہیں تو امن سے۔ یہ سننے کے بعد شامل کہتا ہے، جیسا آپ کا حکم عثمان صاحب۔ یہ کہنے کے بعد وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ادھر دوسری طرف ینی شہر میں آسمیان سلطانہ عثمان صاحب کے تخت پر بیٹھ جاتی ہیں اور کہتی ہیں، میں نے تم سے کہا تھا عثمان، تم مجھ سے نہیں لڑ سکتے، دیکھو تمہارا تخت میرے پاس ہے، تمہارے قلعے میرے پاس ہیں اور ینی شہر بھی میرا ہے۔ یہ سننے کے بعد بیندر کہتا ہے، والدہ سلطانہ، عثمان جانتا ہے کہ اب وہ آپ کے ساتھ کسی قسم کا بھی کوئی کھیل نہیں کھیل سکتا۔ آسمیان سلطانہ کہتی ہیں، اب سے سرحدوں میں صرف ایک ہی نظام ہوگا۔ بینگی خاتون کہتی ہیں، عثمان اب لوگوں کے لیے پرانا قصہ بن گیا ہے، اب لوگ بھی جانتے ہیں کہ انہوں نے کس کی بات ماننی ہے۔ آسمیان سلطانہ یہ سننے کے بعد کہتی ہیں، آپ اس رستے میں ہمیشہ میرے ساتھ رہیں بینگی خاتون، اور آپ بھی سرداران، آپ لوگوں نے میرے لیے جو کچھ بھی کیا میں اسے کبھی بھی نہیں بھولنے والی۔ آپ سے بازار کو میں آپ لوگوں کے ماتحت کر رہی ہوں۔ یہ سننے کے بعد اکتم صاحب کہتے ہیں، جیسا آپ کا حکم والدہ سلطانہ۔ بینگی خاتون کہتی ہیں، اور کئی قبیلے کا کیا ہوگا والدہ سلطانہ؟ آسمیان سلطانہ اس پر کہتی ہیں، وہ قبیلہ جس کا کوئی رہنما نہیں ہوتا اس کا کیا ہوگا؟ عثمان موجود نہیں ہے، اسی لیے کئی قبیلے کا خاتمہ ہمارے ہاتھوں میں ہے۔ ابھی یہ بات چیت جاری ہوتی ہے، اسی دوران اوچی اجازت لے کر اندر داخل ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ سپاہی کے ہاتھ میں ایک ڈبہ موجود تھا۔ اوچی والدہ سلطانہ سے کہتا ہے کہ یہ عثمان نے بھیجا ہے۔ آسمیان سلطانہ یہ سننے کے بعد اشارہ کرتی ہیں کہ اس ڈبے کو کھولو۔ جیسے ہی ڈبے کو کھولا جاتا ہے تو اس کے اندر کانتا کوزینوس کا کٹا ہوا سر تھا۔ یہ دیکھنے کے بعد آسمیان سلطانہ حیران رہ جاتی ہیں اور غصے سے کھڑی ہو کر کہتی ہیں، عثمان، اور اس کے بعد کئی قبیلے کا منظر سامنے آ جاتا ہے۔ کئی قبیلے کے زور زور سے نگاڑے بج رہے تھے۔ یہ سننے کے بعد ملعون خاتون اپنے گھر والوں کے ساتھ باہر آ جاتی ہیں۔ نگاڑے بجانے والا شخص کہہ رہا تھا، عثمان صاحب تشریف لا رہے ہیں۔ یہ سننے کے بعد ملعون خاتون کہتی ہیں، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ تبھی عثمان صاحب اپنے ساتھیوں کے ساتھ قبیلے میں داخل ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب کو دیکھنے کے بعد تمام قبیلے والے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس کے بعد عثمان صاحب جیسے ہی اپنے گھوڑے سے نیچے اترتے ہیں تو ان کے بچے ان کے پاس آ جاتے ہیں اور عثمان صاحب کے گلے لگ جاتے ہیں۔ ملعون خاتون بھی کہتی ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ واپس آ گئے سردار۔ تمام لوگوں سے ملاقات کرنے کے بعد عثمان صاحب آگے بڑھ جاتے ہیں اور قبیلے کے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، ابھی ہم اس جگہ پر ہیں جہاں پر عظیم چنار کا بیج بویا گیا تھا، یعنی کہ ہمارا قبیلہ۔ جنہوں نے ہم پر یہ دنیا تنگ کی، ان پر یہ دنیا تنگ کرنے سے پہلے ہم نہیں رکیں گے۔ یہ کہنے کے بعد وہ اپنی تلوار نکال کر اللہ تعالیٰ کا نعرہ لگاتے ہیں۔ اس کے بعد قبیلے کے باقی لوگ بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگانے لگتے ہیں۔ دوسری طرف سلطان علاؤدین اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا رہے تھے۔ تبھی ان کا وزیر ان سے کہتا ہے، ہم نے ان سرداران کو خبر بھیجی ہے سلطان، جن کے ہاں رستے میں ہم رکیں گے۔ علاؤدین اس پر کہتا ہے، تمہیں کیوں نہیں لگتا کہ میں کارواں سے راہ میں نہیں رکوں گا؟ عثمان کی بغاوت دوسرے سرداران کی حوصلہ افزائی کرتی ہے، میں انہیں اپنی فوج سے ڈراؤں گا۔ یہ سننے کے بعد وزیر کہتا ہے، سلطان، جب تک ہم عثمان کا سر نہیں اتارتے سرداران ہم سے خوف نہیں کھائیں گے۔ یہ سننے کے بعد سلطان کہتے ہیں، میری والدہ عثمان اور سلطان مسعود کا سر اتارنے سے پہلے کبھی بھی نہیں رکیں گی، اور اس دوران ہم دوسرے سرداران سے ملیں گے۔ ادھر دوسری طرف ترگت صاحب ایک خیمے میں موجود تھے۔ اسی دوران عثمان صاحب بھی وہاں پر آ جاتے ہیں۔ ترگت صاحب عثمان صاحب سے کہتے ہیں، میں اندھا ہو گیا تھا عثمان صاحب، میں نے بہت غفلت برتی، برسوں سے اٹھائی گئی تلوار سے میرا انصاف کریں، میں اس تلوار کے لائق نہیں۔ یہ کہنے کے بعد وہ اپنی تلوار عثمان صاحب کے ہاتھ میں تھمانے لگتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں، یہ تلوار لے لیں تاکہ اس کی غیر موجودگی مجھے تکلیف دے عثمان صاحب۔ یہ سننے کے بعد عثمان صاحب تھوڑے وقت کے لیے وہ تلوار اپنے ہاتھ میں تھام لیتے ہیں۔ پھر ترگت صاحب کہتے ہیں، جب انصاف ہو جائے اور آپ کو لگے کہ میں اس کے لائق ہوں تب آپ مجھے دوست بنا سکتے ہیں۔ عثمان صاحب اس پر کہتے ہیں، جس امتحان میں آپ ناکام ہوئے اس کی وجہ سے بہت سے قیمتی لوگوں کی جانیں گئیں، دوبارہ کبھی غفلت نہ کرنا، منہ نہ موڑنا ترگت صاحب۔ یہ سننے کے بعد ترگت صاحب کہتے ہیں، میں سمجھ گیا، آپ سے منہ موڑنا خود
خود سے منہ موڑنے کے مترادف ہے۔ اب ایسا کرنے والے پر قہر ٹوٹے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ اس سے اگلی ویڈیو بھی کچھ ہی دیر میں ہمارے چینل پر اپلوڈ کر دی جائے گی۔ اگر آپ میں سے کسی نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو فوراً سے سبسکرائب کر دیں۔ میں ملتا ہوں کچھ ہی دیر میں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔